بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں۔ تو آج دوست آپ ہی سوچتے ہوں گے کہ کل والی ویڈیو دوبارہ لے کر آئیں گے۔ اس کا مسئلہ یہ ہے کہ کل ایک بھائی نے رات کو ایک ان سب کے سب بچڑیوں کا سودا اکٹھا فائنل کر لیا تھا، لیکن صبح ایس بیانہ بھی ہو گیا تھا، لیکن بھائی کہتے تھے ان کو 10 دن اپنے پاس رکھو۔ تو 10 دن کوئی نہیں اپنے پاس رکھتا، اس لیے ہم نے ان کا بیانہ واپس کر دیا۔ اس بھائی کی وجہ سے ہم نے سب بھائی، باقی جتنے بھی بھائیوں نے رابطہ کیا، ہم نے سب کو ریجیکٹ کر دیا کہ بھائی نے سیل ہو چکی ہے۔ تو اس لیے دوبارہ ویڈیو پھر لگانے کا یہی مقصد ہے کہ کوئی اگر کسی بھائی نے لینے ہو تو رابطہ کریں، کیونکہ اس ٹائم ہم بھائیوں کو منع کر دیے، کیونکہ 10 دن کون رکھتا ہے، ہر کوئی یہی سیل کر رہا ہوتا ہے، جگہ وغیرہ کا مسئلہ ہوتا ہے اس طرح کا۔ تو یہ والی بچڑی سب سے پہلے والی آپ دیکھ لیں، اس کی جو ڈیمانڈ 72,000 ہے منہ سے کچی کھیری ہے، تو یہ کم از کم 20 دن کے اندر اندر فل تیار ہو جائے گی، ہیٹ میں آ جائے گی، اور جس کی عمر ہے 15 ماہ ہے، یہ فل تیار ہونے والی ہے۔ اس کے بعد اس بچڑی کی بات کی جائے، یہ پیچھے والی بھی پیور فریزین تھی، یہ بھی پیور فریزین ہے، یہ تھوڑی سی پتلی ہے بس۔ جس ٹائم ہم نے ویڈیو بنائی تھی اس ٹائم یہ چارہ وغیرہ بھی انہوں نے نہیں کھایا ہوا تھا، تو اس لیے بھی کچھ محسوس رہی ہے۔ اس بچڑی سے بھی کافی لمبائی میں لینتھ ہی ہے، پیور فریز یعنی خوبصورت بچڑی ہے، اچھے پرنٹ میں ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس بچڑی کی جو ڈیمانڈ مالک، یہ بھی منہ سے کچی کھیری، سب کی سب بچڑیاں منہ سے کچی کھیری ہیں۔ اس بچڑی کی جو ڈیمانڈ ہے 72,000 مالک کے، اس کی بچڑی کی بھی کر رہا ہے، لیکن اس میں شفقت ہو جائے گی، آپ رابطہ کیجیے گا۔ تو کافی لمبی چوڑی ماشاءاللہ خوبصورت بچڑی آپ دیکھ سکتے ہیں، اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تو منہ سے کچی کھیری، مالک اس کی 72,000 ڈیمانڈ، یہ بھی 15 ماہ کی ہے، اور کم از کم یہ 20 دن کے اندر اندر ہیٹ میں آ جائے گی، کیونکہ یہ فل تیار ہو چکی ہیں بڑی بچڑیاں، آپ دیکھ سکتے ہیں اچھے فگر میں ماشاء ان سارا دیکھ لیں، گن ہی ہیں سب کی سب۔ تو اس کے بعد اور بچڑی ہیں، ٹوٹل 8 بچڑیاں ہیں ابھی دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ اس بھائی سے رات کو سودا فائنل ہوا تھا، لیکن پرابلم یہ 10 دن اپنے پاس کوئی نہیں رکھتا، ایک دو میکسیمم 1 یا 2 دن ہوتا ہے، زیادہ کوئی نہیں رکھتا، اس لیے اس بھائی کا ہم نے بھیانہ واپس کر دیا تھا، اس لیے دوستوں کو باقی جو ریجیکٹ کیا تھا، اس لیے ان کے لیے دوبارہ ویڈیو لے کر آیا۔ یہ دیکھ سکتے ہیں، اس کے بعد یہ فل پیور فریزین میں اور ساتھ والی آسٹریلین فریزین میں بچڑی ہے، اچھے پرنٹ میں ہے، پیور ان کی جو عمر ہے 10-10 11-11 ماہ ہے، 10-10 ماہ، ماشاءاللہ خوبصورت اچھے پرنٹ میں دیکھ سکتے ہیں۔ تو جو ان بچڑیوں کی ڈیمانڈ ہے 55,000 ڈیمانڈ ہے، لیکن اس میں پیور شفقت ہو جائے گی اگر آپ رابطہ کریں گے۔ تو سکرین پہ ہمارا نمبر واٹس ایپ اور کال نمبر شو ہو رہا ہے، تو آپ رابطہ کر کے، کسی نے 1 لینی ہو، 2 لینی ہو، 3 لینی ہو، 4, 5, 6, 7, 8 کی 8 جتنی لینی ہو، آپ رابطہ کر کے اچھے داموں میں لے سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو اچھے داموں میں لے کر دے گے۔ ایک بھائی کے پاس کھڑی ہے، ان کی لوکیشن سب کی سب بچڑیوں کی ضلع جنگ ہے، آگے بھی ویڈیو چل رہی ہے وہ بھی دیکھیں، ضلع جنگ میں کھڑی ہیں۔ تو اگر کسی بھائی کو پسند ہو، ایک دو جو جتنی ہیں وہ لے کر لے سکتے ہیں۔ گھر میں یہ بچڑیاں کھڑی ہیں، گھر کی بھائی کی سیل کر رہے ہیں، ایک گھر میں 5 کھڑی ہیں اور 3 ایک اور گھر میں کھڑی ہیں، ہم نے اکٹھی ویڈیو بنائی، یہ دونوں آپ کو دکھا دی ہیں، ابھی ان کی بھی ویڈیو چل رہی ہے، اچھی طرح سے دیکھ سکتے ہیں آپ، اندازہ لگا سکتے ہیں، ماشاءاللہ پیاری بچڑیاں ہیں، اچھے پرنٹ میں، کوئی ان کو کسی قسم کا پرابلم نہیں، گارنٹی کے ساتھ دیں گے۔ اس کے بعد اس بچڑی کی بات کی جائے، دیکھ سکتے ہیں یہ بلیک کلر کی، یہ بھی پیور فریزین، ماشاءاللہ فل پیور فریزین میں، بڑے بڑے بال ہیں اس جسم، بہت ہی خوبصورت اچھے پرنٹ میں ماشاءاللہ بنے گی۔ اس کی جو عمر ہے، اس کی بھی یہی 14-15 ماہ ایج ہے، یہ بھی جلد سے جلد ہیٹ میں آ جائے گی، اس کی بھی 72,000 ڈیمانڈ ہے، خوبصورت بچڑیاں ہیں، 3 بڑی تو اخیر کی اور چھوٹی بھی بڑی اخیر کی بچڑیاں ہیں، اس کی بھی 72,000 ڈیمانڈ ہے، منہ سے کچی کھیری ہے، اچھے پرنٹ میں ماشاءاللہ۔ اچھی طرح سے ویڈیو دکھا رہے ہیں، اس کے بعد آگے والی بچڑیاں بھی دکھاتے ہیں دوستوں کو۔ اس کے بعد آئیے دوستوں، یہ بچڑی دکھاتے ہیں، یہ فریزین جرسی میں ہے، سوری آسٹریلین فریزین میں، ماشاءاللہ خوبصورت موٹی تازی بچڑی ہے، تو خوبصورت، تھوڑی بہت اس میں جرسی کا بھی کراس ہے، تو خوبصورت ماشاءاللہ بچڑی، یہ بھی 10-11 ماہ کی ہے، 10-11 کی۔ تو اس کی جو مالک ڈیمانڈ کر رہا ہے، اس کی بھی 55,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے، یعنی 3 بڑی کی 72,000 ہے اور جو چھوٹی ان کی 55,000 ہے۔ اس کے بعد ایک لاسٹ دکھا رہے ہیں، اس کی 60,000 ڈیمانڈ ہے، ابھی دیکھ سکتے ہیں، یہ والی بچڑی دیکھ سکتے ہیں، خوبصورت اچھے پرنٹ میں ہے، اس کی بھی جو مالک ڈیمانڈ کر رہا ہے، یہ آسٹریلین فریز میں، اس کی مالک جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اس کی 60,000 کر رہا ہے، آپ انشاءاللہ رابطہ کریں گے، اچھے داموں میں لے کر دیں گے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں، موٹی تازی بچڑی تھی ماشاءاللہ، 60,000 کی فل کچی کھیری، ابھی یہ بھی 10-11 ماہ کے اندر اندر ہے، 10 ماہ کی ہوگی،
तो इसके बाद इस बछड़ी के बाद लास्ट बछड़ी दिखा रहे हैं जो कि टोटल 8 बछड़ी हैं। अगर किसी भाई ने एक लेनी है, दो लेनी हो, कम लेने वाले हज़रात, तो ज़रा स्क्रीन शॉट लेकर हमें भाई भेज दिया, अगर ये वाली बछड़ी हमें पसंद है ये वाली, तो उसके मुताबिक उससे सौदा फाइनल कर लेंगे, अच्छे दामों में देंगे इंशाल्लाह, रब्ता करेंगे। उसके बाद ये भी ऑस्ट्रेलियन फ्रीजियर में है, सोने खिलर सेंटा साड़ी का ही गाल बन सी, तो खूबसूरत बछड़ी है, अच्छे प्रिंट में है, जिला जंग में एक में घर में खड़ी है, पाँच एक घर में खड़ी है, खड़ी है एक ही जगह तकरीबन खड़ी है। तो अगर किसी भाई ने कोई भी बछड़ी में करके सौदा फाइनल करें, कॉल और व्हाट्सएप नंबर तीन पर शो है, घुमाओ इस वीडियो के साथ दोस्तों, इंजॉय चाहते दुआ में याद रखिएगा, थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह।